بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم کہوں گی آپ کو ایک نیو ویڈیو میں۔ سو آج کی جو ویڈیو ہے وہ پالٹی ڈریس ڈیزائننگ کے حوالے سے ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ پالٹی ڈریس شیئر کروں گی۔ آپ پالٹی وغیرہ میں، مہندی، بارات، فنکشن، کسی بھی ایونٹس میں پہن سکتے ہیں، اور بہت ہی افورڈیبل ڈریسز ہے اور پرائز ان کے افورڈیبل ہے، اور ڈریس بھی نیو ڈیزائن کے ہیں۔ کس مال میں ہے اور ان کی پرائز کہاں سے اسٹارٹ ہو رہی ہے، وہ سبھی میں آپ کے ساتھ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ تو دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو پیارے نیو ڈیزائن کے اور مختلف امبرائڈریز کے کام کیے ہوئے ڈریسز موجود ہیں۔ اگر مارکیٹ کی بات کی جائے تو یہ حیدری مارکیٹ ہے۔ حیدری مارکیٹ میں آپ جائیں گے تو وہاں پہ حیدری مول ہے، آپ نے وہاں جانا ہے، اور وہاں پہ تمام فلورز کے یہ جو ڈریس ہے، کچھ فرسٹ فلور کے، کچھ سیکنڈ کے، سب کے جو ہے وہ ویڈیوز مکس ہیں۔ تو بہت ہی اچھے ڈریسز ہیں، نیو ڈیزائن کے ہیں، سمر کے حوالے سے بھی ڈریس ہیں، ونٹر کے حوالے سے بھی یہاں پہ جو ڈریس وغیرہ موجود ہے، سارے ڈریسز جو ہے وہ سٹچ وغیرہ ہیں۔ تو آپ کپڑا لیں، ان کو سلائیں، تو وہ بہت زیادہ ٹائم بھی لگ جاتا ہے اور مہنگے بھی پڑ جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ جو ہے وہ سلے سلائے آپ کو اچھے سے اچھے ڈریس مل جاتے ہیں، لون کے، کاٹن کے، شیفون کے، اورگینزا کے، اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ کپڑوں کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو ڈریسز مل جاتی ہے۔ جس طرح کے آپ کو پسند ہے، آپ جاس کے حیدری مال میں شاپنگ کریں اور چیک کریں، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کو بہت ہی افورڈیبل پرائز میں جو ہے پیارے پیارے اچھے اچھے ڈریسز مل جائیں گے۔ اگر آپ بالکنی کریں گے تو وہ جو ہے کچھ پیسے بھی آپ کے لیے کم کر دیں گے۔ کچھ جو ہے دکانیں ایسی ہیں جن کی ہول سیل کی ہی ریٹ ہے، جیسے کہ ابھی آپ یہ جو ہے سوٹ دیکھ رہے ہیں، سوٹ کی جو پرائز ہے وہ 2500 روپیز کا تھری پیس سوٹ سے، تو بہت ہی افورڈیبل سوٹ سے، اور بہت ہی اچھا اس میں جو ہے کام کیا ہوا۔ اگر کسی کو بہت زیادہ بھرے ہوئے پالٹی ڈریسز نہیں پسند، سمپل سے لائٹ ویٹ سے پسند ہے، تو وہ یہ اس طرح کے بھی سوٹس بائی کر سکتے ہیں۔ اس میں وہ دو تین چار کلر ہیں، اور بہت ہی اچھے اس کے جو ہے کام کیا ہوا ہے، چھوٹا چھوٹے باریک نگوں میں۔ اس مال میں کچھ شاپس ایسی ہیں جو ہول سیل کی ریٹ پہ جو ہے وہ پرائز ہے ان کی، لیکن وہ کم نہیں کرتے، لیکن کچھ ہول سیل کے بغیر بھی ہیں، تو اگر آپ بنکرنگ کریں گے تو وہ کم کر دیں گے۔ پرائز کی اگر بات کی جائے تو کچھ 2500 کے، کچھ 3000 کے، کچھ 3500 کے ہیں، ان اس طرح جو ان کی ریٹس ہیں وہ پھر آگے بڑھتی چلی جائے گی۔ جو زیادہ بھرے ہوئے کاموں کے سوٹس ہیں تو ان کی پرائز کی اگر بات کی جائے تو 7000 کا بھی، 8000 کا بھی ہے۔ اگر آپ کو 7-8000 بولتے ہیں، تھوڑا آپ بارکلنگ کریں گے تو وہ 6000 سے 5000 تک بھی آپ کو دے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک اور یلو کلر کا سوٹ ہے، اور اس میں جو ہے وہ کام کیا ہوا ہے بہت زبردست ہے۔ آپ پارٹی وغیرہ میں بھی، گھر میں بھی، عید وغیرہ میں بھی پہن سکتے ہیں۔ جیسے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو موتیوں کے کام کرنے والے کپڑے نہیں پسند ہوتے، امبرائے سمپل سے کام کرنے والے پسند ہوتے، تو وہ بھی یہاں پہ آپ کو مل جائیں گے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو ڈریس ڈیزائننگ کے حوالے سے پارٹی کی۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔